अंधेरी रात थी। मैं गहरी नींद सोई हुई थी। जोरदार बादल के गरजने की आवाज़ सुनाई दी। मैं डर के उठी थी। हर तरफ घुप अंधेरा था। कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने घबराते हुए खौफ के मारे अपनी माँ को आवाज़ दी, जो मेरे पहलू में ही सो रही थी। अम्मा, अम्मा, मुझे बहुत खौफ आ रहा है। अम्मा उठो ना, देखो तो सही किस कदर तेज़ और खौफनाक किस्म का तूफान है। यूँ मालूम होता है कि आज ये तूफान ज़िंदगी अपने साथ उड़ा ले जाएगा। मुझे बहुत डर लग रहा है अम्मा। मेरे बार बार बुलाने पर सिर्फ मुझे एक ही जवाब मिला, चुप करके सो जाओ, क्यों रात की नींद खराब कर रही हो। अम्मा ने मुझे इतना जवाब दिया कि मैं खामोश हो गई और अपने बिस्तर पे खामोशी से लेट गई। लेकिन कुछ ही देर बाद बादलों के जोरदार गरजने की आवाज़ और बिजली के कड़कने की खौफनाक आवाज़ ने मुझे फिर से उठने पे मजबूर कर दिया। यूँ मालूम होता था कि आज कहीं बिजली गिरी है, कहीं बहुत करीब। मेरा दिल खौफ से भर गया। अंधेरा हर सू छाया हुआ था। घर में मोमबत्ती तक नहीं थी। मैंने फिर से खौफज़दा होते हुए अपनी चारपाई से नीचे कदम रखा और इधर उधर हाथ मारते हुए अम्मा की चारपाई तलाश करने लगी। जैसे ही मुझे अम्मा की चारपाई मिली तो मैंने अम्मा को उठाते हुए कहा, अम्मा खुदा के लिए उठो, कमरे में चिराग जलाओ, मुझे बहुत डर लग रहा है। हर तरफ अंधेरा है और ये बादल और बिजली की आवाज़ मेरी जान निकाल रही है। अम्मा ने नींद में मेरे चेहरे पे हाथ रखा तो कहने लगी, अरे बेटा, यहीं नज़दीक कहीं चिराग पड़ा होगा, खुद जला लो, मुझे सोने दो। मैंने सुबह हवेली का बहुत काम करना है, तंग मत करो। अम्मा की बात सुन के मैं अंधेरे में ही चिराग तलाश करने लगी। चिराग तलाश करते करते मेरा वजूद किसी चीज़ से टकराया था। एक सख्त जान जो चट्टान की तरह मेरे सामने खड़ा था। मैंने घबराते हुए पूछा, अम्मा आप हैं? अब्बा ये आप हैं? मैंने 2 दफ़ा पूछा कि मेरे वजूद के साथ टकराने वाला वजूद मेरे बाप का है क्या? मेरा बाप मेरे सामने खड़ा है, लेकिन मुझे कोई जवाब न मिला। मैं बहुत परेशान हो गई। घबराते हुए जैसे ही मैं पलटी तो किसी ने मेरा हाथ मजबूती से थाम लिया था और मेरे मुंह के ऊपर एक रुमाल सा रख दिया। मैं चीखना चिल्लाना चाहती थी, लेकिन उस इंसान के हाथ की गिरफ्त इस कदर मजबूत थी कि मेरी आवाज़ हलक में ही दब के रह गई थी। काफ़ी देर खुद को छुड़वाती रही, बिन पानी की मछली की तरह तड़पती रही, लेकिन मैं उसकी गिरफ्त से खुद को आज़ाद नहीं करा पाई थी। इस खौफ से कि ना जाने मुझ पे कौन हमलावर हुआ है, मैं बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो मैंने खुद को एक काल कोठरी में पाया। तूफान अभी भी अपने अरूज पे था। वही चमकती कड़कती बिजली, वही बादलों की खौफनाक गूंजती हुई आवाज़। होश आया तो अपने इर्द गिर्द देखने लगे। यहाँ एक जीरो का बल्ब जल रहा था, जिसकी मध्यम रोशनी में मुझे कम से कम अपना आप तो दिखाई दे रहा था। मैंने घबराते हुए खुद को देखा और खौफ के मारे मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। जब मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मैं अपने घर में नहीं हूँ, मैं अपने माँ बाप के साथ नहीं हूँ, ये तो कोई और ही जगह थी जहाँ मुझे ला के फेंक दिया गया था। इधर उधर देखते हुए मेरी नज़र सामने रखी कुर्सी पे पड़ी। मैं देख के खौफ के मारे अपनी ही जगह सिमट के रह गई थी। आप मैं यहाँ कैसे? लरजती ज़ुबान से मेरे मुंह से सिर्फ आप के अल्फाज ही अदा हुए। मैं बहुत ज़्यादा डर गई। खौफ के मारे मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। मैंने सामने बैठे इंसान के चेहरे पे सनसनीखेज मुस्कुराहट को महसूस किया। यूँ मालूम हो रहा था जैसे वो एक बहुत खतरनाक शिकारी हो जो अपने शिकार पर पंजे गाड़े खड़ा था। अब सिर्फ चीर फाड़ का काम बाकी था। मैं ज़ारो ज़ार रोने लगी। आप मुझे यहाँ क्यों लेके आए हैं? मुझे अपने घर जाना है। बेजान जिस्म के साथ मैं अपनी जगह से हिली थी, मगर कांपते हुए जिस्म की वजह से मैं उसी जगह दोबारा जा गिरी। मेरी टांगें में यूँ था जैसे जान ही निकल गई हो। मेरा वजूद, मेरा वज़न बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा था। इस दौरान जागीरदार के बेटे ने मुझे अपनी हवस का निशाना बनाते हुए मेरी इज्जत को तार तार कर दिया। मैं रोती रही, चीखती रही, चिल्लाती रही, लेकिन मेरी आवाज़ किसी ने न सुनी। मेरे साथ साथ आसमान भी रो रहा था, मगर मेरी मदद के लिए कोई ना आया। न ज़मीन फटी थी, न आसमान गिरा था। जब तक उसका दिल चाहा वो मेरे वजूद के साथ खुद को बहलाता रहा, मेरी ज़ात को नफ़ी करता रहा। मैं बिन पानी की मछली की तरह तड़पती रही, लेकिन मुझे रिहाई न मिली। मेरी मदद को कोई ना आया। ये वो लम्हा था जिसने मुझे मेरे अंदर दफन करके रख दिया। अपनी इस लड़ाई में अकेले लड़ते लड़ते मैं हिम्मत हार चुकी थी और ना जाने मैं कब बेहोश हो गई। मुझे कुछ पता नहीं चला। शायद वो मेरे पे जान जिस्म के साथ भी अपनी तमन्ना, अपनी हवस को मिटाता रहा। वो किसी चील की तरह मुझ पे हमलावर हुआ था, मगर मैं उसके दिए गए ज़ख्मों को सिर्फ महसूस कर सकती थी। बहुत हाथ पैर चलाने के बाद भी मेरी हिम्मत टूट गई। जब मेरी आँख खुली तो मैं बहुत ही बुरी हालत में अपने घर में मौजूद थी। दिन चढ़ गया था, खौफनाक तूफान भी थम चुका था। वो तूफान शायद मेरे वजूद के ख़त्म होने के साथ ही थमा होगा। मेरी माँ और मेरा बाप मेरे इर्द गिर्द बैठे आंसू बहा रहे थे, मुझसे तरह तरह के सवाल कर रहे थे। मैंने रोते हुए अपनी माँ को अपने सीने से लगा लिया। काश माँ, रात को आप मुझे चिराग जला देती तो आज मेरी हालत ऐसी ना होती। मैं रोती रही, बिलखती रही। मेरी सारी कहानी सुनने के बाद मेरे बाप के खून ने जोश मारा और जागीरदार के दरवाजे पे दस्तक दे मारी। लाख दिहाइयाँ देने के बावजूद भी मेरे बाप की किसी ने न सुनी। उल्टा मकामी पंचायत के सामने मुझे ला खड़ा किया। पंचायत में जागीरदार ने अपने बेटे को बाइज्जत बरी करवा लिया और मुझ पर सारा इल्ज़ाम लगाते हुए मुझे गुनहगार, बद किरदार साबित कर दिया।
मैं रोती रही, दुहाई देती रही कि मैं बेगुनाह हूँ, उस दरिंदे को सजा दो जिसे तुम लोगों ने आगोश में ले रखा है। लेकिन मेरी किसी ने न सुनी। पंचायत के लोग भी तो जागीरदार जैसे अमीर लोगों के हक में ही फैसला करते थे। हम गरीबों की कौन सुनने वाला था? हम गरीबों के बारे में तो सिर्फ बातें ही की जा सकती हैं। मेरे बार बार इसरार करने पर, चीखने चिल्लाने पर पंचायत के फैसले ने हमें गाँव से दरबदर कर दिया। मेरे साथ साथ मेरे माँ बाप को भी सज़ा सुनाई गई और हमें उस गाँव से निकाल दिया गया। 7 साल की सज़ा दी गई कि 7 साल से पहले हम लोग अपने ही घर, अपने गांव वापस नहीं आएंगे। यहाँ तो एक कमरे का घर था जो मेरे बाप की मेहनत की कमाई से बना था। मेहनत मजदूरी करके मेरे बाप ने ये 4 दीवारें उठाई थी और रहने के काबिल उस पर छत डाल के उसे छोटे से घर की शक्ल दे दी थी। मेरे ना करदा गुनाह की सज़ा मेरे माँ बाप को भी भुगतनी पड़ी। मेरे साथ साथ मेरे माँ बाप को भी दरबदर होना पड़ा। किसी अपने किसी गैर ने हम पे तरस न खाया, किसी ने हमारा साथ न दिया। रोते बिलखते चिल्लाते मेरे अब्बा मुझे और अम्मा को लेके यहाँ से दूर चले गए। ज़िंदगी का सफ़र बहुत लंबा था क्योंकि मेरी उम्र अभी 14 साल थी। मेरी पढ़ाई, मेरी हर खुशी मुझसे छिन गई और अब मुझे सिर्फ और सिर्फ इस काबिल बनना था, उस जगह पे पहुँचना था जहाँ इंसाफ से फ़ैसला सुनाया जाता है। मैंने खुद को मजबूत किया और अम्मा अब्बा के साथ शहर जाके रहने लगी। मैट्रिक का इम्तिहान पास करने के बाद मैंने हिम्मत करते हुए खुद को इस मकाम पर पहुँचाया जहाँ इंसाफ दिया जाता था। मेहनत और हौसले से मैं आखिरकार वो आवाज़ बन के सामने आई जिसे इंसाफ की आवाज़ बोला जाता है। आज मेरा अदालत में पहला दिन था और मैं जज की सीट पे बैठी थी। एक मुजरिम को मेरे सामने कटहरे में ला के खड़ा किया गया। एक रोती बिलखती औरत अदालत में दाखिल हुई और इल्तिजा करते हुए, हाथ जोड़ते हुए मेरे करीब आई। जज साहिबा, मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए। वो ये बोलते हुए ज़मीन पे गिर गई और गिरते ही बेहोश हो गई। जैसे ही मुजरिम पे मेरी नज़र पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। जान हथेली पे आ गई और मेरा नाम फजर है, मेरी उम्र 45 साल है। आज मैं आप लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या शेयर करना चाहती हूँ जिसने मेरी ज़िंदगी और मेरे जीने के अंदाज़ को ही बदल के रख दिया था। ये उन दिनों की बात है जब मैं अपने माँ बाप के साथ रहा करती थी। अम्मा अब्बा मेहनत मजदूरी करके घर को चलाते थे। अब्बा गांव के जागीरदार के खेतों में हल चलाने का काम करते थे और चंद पैसे कमा के घर का गुजर बसर करते थे। फारिग टाइम में अब्बा गांव वालों के काम आ जाया करते। कोई बोझ उठाना होता, कोई चीज़ ला के देनी होती तो ये काम करके यहाँ से भी चंद पैसे कमा लेते। इतनी कम आमदनी के साथ घर का गुजर बसर होना बहुत मुश्किल था। अम्मा जागीरदार की हवेली में कपड़े इस्त्री करने का काम करती थी। अम्मा को रोज़ तो नहीं जाना पड़ता था, लेकिन हफ्ते में एक दफ़ा धुले हुए कपड़ों को इस्त्री करने का काम अम्मा के सपुर्द था। इसलिए अम्मा हफ्ते में एक दफ़ा हवेली जाया करती थी और अपना काम ख़त्म करके अपनी उजरत लेके वापस आ जाया करती थी। यूँ हमारे घर का गुजर बसर होता था। जब मैंने उस घर में आँख खोली तो ये घर मुफलिसी में घिरा हुआ था। हर तरफ गुर्बत साफ दिखाई देती थी। घर का कोना कोना चीख के बताता था कि यहाँ किस कदर गुर्बत पाई जाती है। आँख खोली तो अपने माँ बाप को खुद के साथ बहुत मुखलिस देखा, बहुत ज़्यादा प्यार पाया। बहुत छोटी थी, इन बातों का अंदाज़ा नहीं था कि अमीरी और गरीबी क्या होती है। स्कूल जाने के काबिल हुई तो मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ था। अब्बा ने मेरे शौक़ को मद्देनज़र रखते मुझे गाँव के एक स्कूल में दाखिल कराया। पढ़ाई में मैं बहुत अच्छी थी और हमेशा अव्वल नंबर पे आती थी। मेरे साथ ही जागीरदार की बेटी भी पढ़ती थी जो बहुत मगरूर थी। हर वक्त खुद को सबसे अच्छा साबित करने में लगी रहती, मगर वो सबसे ज़्यादा निकम्मी थी हमारी क्लास में और वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। उसे मैं एक आँख नहीं भाती थी। वो हर वक्त मेरी बुराई करने में मसरूफ़ रहती और मुझे हमेशा गिराने की साजिशें करती रहती, लेकिन मेरा खुदा मेरे साथ था। मैं अच्छी और दिल लगा के पढ़ने वाली लड़की थी, इसलिए खुदा ने भी मेरा साथ दिया। यूँ ही वक्त गुजरता गया, हम एक साथ ही पढ़ते रहे। फिर जब मैंने 8वीं का इम्तिहान पास किया तो उसकी रंजिश मेरे साथ और ज़्यादा बढ़ गई। कई दफ़ा उसने मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, मगर मेरा रब हमेशा ही मुझे उसके शर से महफूज रखता था। जब मैं 9वीं की क्लास तक पहुंची तो जागीरदार की बेटी ने मेरा स्कूल जाना मुहाल कर दिया। मैं जब स्कूल जाती वो मुझ पर घटिया इल्ज़ाम लगाती। मेरी क्लास टीचर को उसने रिश्वत दे रखी थी। मेरी क्लास टीचर जागीरदार की बेटी की दी गई रिश्वत की वजह से मुझे बेगुनाह को हर वक्त सज़ा के तौर पे क्लास से बाहर रखती। मुझे कोई बिल्कुल भी क्लास में आने न देती। मेरा दिल खौफ ज़्यादा रहने लगा। डर के मारे मैं अम्मा अब्बा से कुछ नहीं बोलती थी। मुझे ये डर था कि अब्बा कहीं मुझे स्कूल से हटवा ना लें, क्योंकि हम बहुत गरीब थे, किसी के साथ मुकाबला करने की हिम्मत नहीं रखते थे और यहाँ तो मामला ही जागीरदार की बेटी के साथ था। अब्बा कभी भी मुझे आगे बढ़ने नहीं देते। बस इसी वजह से मैंने घर में किसी को नहीं बताया कि मैं किस कुर्ब से गुजर रही हूँ। आज मैं घर से तहैया करके निकली कि अगर आज मेरे साथ किसी किस्म की कोई ज़्यादती हुई तो मैं डायरेक्ट प्रिंसिपल के पास चली जाऊँगी। अगर प्रिंसिपल ने भी बात ना सुनी तो मैं अपनी आवाज़ को हेड ऑफिस तक लेके जाऊँगी, चाहे इसके लिए मुझे कितनी ही परेशानी का सामना क्यों ना करना पड़े। आज भी वही हुआ। जब मैं क्लास में पहुँची तो मेरे जाने से पहले ही मेरी सीट पर इनाया बैठी हुई थी।
मैंने उससे किसी किस्म की कोई बहस किए बगैर उससे पिछली सीट पे अपना बैग रखा तो बैग को ठोकर मारते हुए मुझे उस जगह से भी हटा दिया गया। यूं ही करते करते मैं कमरे की आखिरी सीट तक जा पहुंची, मगर ये मुझे कहीं पे भी सुकून से बैठने नहीं दे रही थी। इनाया और उसकी सहेलियां मेरी दुश्मन बनी बैठी थी। टीचर क्लास में आई तो मैंने बड़े ही एहतराम से कहा कि मुझे कमरे में कहीं भी बैठने नहीं दिया जा रहा। बोर्ड के पेपर स्टार्ट होने वाले हैं और मेरी पढ़ाई का बहुत हरज हो रहा है। खुदा के लिए मुझे सुकून से पढ़ने दे। ना मैं किसी को तंग करती हूँ, ना ही मुझे कोई तंग करे। मेरा इतना कहना था कि टीचर ने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पे मारते हुए मुझे 4 बातें सुनाई और क्लास से बाहर निकाल दिया। मैं रोती प्रिंसिपल के ऑफिस जा पहुंची। मैं आई कम इन मैम, मैंने प्रिंसिपल से पूछा था। जैसे ही अंदर आने का इशारा मिला तो मैं फौरन कमरे के अंदर चली गई। प्रिंसिपल ने नाक पे रखी ऐनक को थोड़ा सा नीचे खिसकाते हुए मेरी तरफ देखा और कहने लगी कि क्या बात है फजर, कोई ख़ास काम था? प्रिंसिपल ने मुझसे पूछा तो मैंने उन्हें सारी बात साफ साफ खोल के बता दी और कहा कि मुझे पढ़ने नहीं दिया जा रहा, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। मेरे अब्बा इस काबिल नहीं कि इनके साथ लड़ाई झगड़ा ले सके, लेकिन मेरा कोई कसूर भी नहीं, मुझे पढ़ने नहीं दे रहे। मेरी बात पे प्रिंसिपल ने फ़ौरन एक्शन लिया और टीचर को बुला के अच्छी खासी तबीयत साफ की। मैंने सिर्फ टीचर के बारे में बात की थी, इनाया का जिक्र बिल्कुल भी नहीं किया था। मैं जानती थी कि अगर मैं इनाया का जिक्र करूंगी तो प्रिंसिपल भी जागीरदार के दबाव में आके मुझे ही गलत बोलेंगी, इसलिए मैंने सिर्फ टीचर की ही शिकायत लगाई। जब टीचर को 4 बातें सुनाई गई तो टीचर ने प्रिंसिपल से माफ़ी मांगी और मुझे क्लास में आने की इजाज़त दी। अब इनाया मुझे क्लास में तंग तो करती थी, लेकिन क्लास से निकाल नहीं सकती थी, क्योंकि प्रिंसिपल के ऑर्डर थे और प्रिंसिपल तक ये बात अभी पहुंची ही नहीं थी कि इनाया मुझे क्लास में तंग करती है। बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर भी मैं दिल लगा के पढ़ रही थी। एक दिन मैं स्कूल से बाहर निकली तो इनाया किसी लड़के के साथ गेट के बाहर खड़ी थी। वो आज स्कूल नहीं आई थी। मैं उसे देख के बेतहाशा हैरान रह गई कि आज तो ये स्कूल नहीं आई, लेकिन गेट पे क्यों खड़ी है, वो भी किसी लड़के के साथ। शायद वो उसका भाई था। इनाया ने मेरी तरफ इशारा करते हुए उस लड़के से कुछ कहा। जैसे ही मैं गाड़ी के करीब से गुजरी तो उस लड़के ने मुझे सर से लेके पाँव तक घूरते हुए देखा। फिर ना जाने उन दोनों में क्या बात हुई कि वो गाड़ी चला के मुझसे आगे निकल गया। मैं पैदल चलती हुई जा रही थी। गाड़ी की तेज़ रफ्तारी से उड़ने वाली धूल मिट्टी मेरे मुंह पे गिराते हुए वो मेरी नज़रों से ओझल हो चुके थे। मैं अपना मुंह साफ करते हुए अपने रब से दुआ करते हुए अब तेज़ तेज़ कदम चलती अपने घर की तरफ जाने लगी। कुछ ही देर में मैं घर पहुंच गई। जब से उस लड़के ने मुझे देखा था तब से इनाया ने स्कूल आना छोड़ दिया था। अब स्कूल नहीं आती थी और मैं परेशान थी कि ऐसी क्या बात हुई होगी उन दोनों में कि उसने स्कूल आना ही छोड़ दिया। मुझे उसकी फ़िक्र भी लगी रहती। मैं बहाने से अम्मा से उसके बारे में पूछती रहती कि आखिर वो स्कूल क्यों नहीं आ रही। अम्मा ने मुझे बताया कि उसके अपने भाई के साथ किसी बात को लेकर ज़िद चल रही है। उसने अपने भाई से कोई काम कहा था और उसके भाई ने वो काम अभी तक नहीं किया और उसकी ज़िद है कि जब तक वो काम नहीं होगा वो स्कूल नहीं जाएगी। अम्मा की बात सुन मेरा दिल हथेली पे आ गया। मैं जानती थी कि वो उसका भाई ही था और उसने मेरे ही बारे में अपने भाई से कुछ कहा होगा। मेरी जान को भी खतरा हो सकता है, ये सोच सोच कर मैं अंदर ही अंदर परेशान सी रहने लगी। ऐसे ही साल गुजर गया। 9वीं क्लास में अनाया दोबारा स्कूल नहीं आई। अब मेरे 10वीं के इम्तिहान जारी थे। मैं सुकून से अपने इम्तिहान की तैयारी कर रही थी। मैंने अपने पेपर बहुत अच्छे दिए थे। रिजल्ट आने का इंतज़ार किया। मैं एक रात अपनी चारपाई पे सो रही थी जब तेज़ तूफान ने पूरे इलाके को अपनी लपेट में ले लिया। तूफान इस कदर तेज़ और खौफनाक था जिसने हर तरफ खौफ व हरास फैला दिया। इसी दौरान घर की बिजली भी गायब हो गई। चारों तरफ अंधेरा छा गया। मैं गहरी नींद सोई हुई थी जब मेरी आंख गरजते बादलों की आवाज़ से खुली। कड़कती बिजली और गरजते बादल एक अलग ही खौफ व हरास फैलाए हुए थे। मैंने अपने इर्द गिर्द देखा तो मुझे कुछ भी अंधेरे में दिखाई नहीं दे रहा था। गुप अंधेरा था। अम्मा, आप कहाँ पे हैं अम्मा? प्लीज़ चिराग जला दें। मैं अपनी माँ को बुला रही थी। नींद में अम्मा ने मेरी एक न सुनी। मैं चुपके से उठी और चिराग ढूंढने लगी। मैं चिराग ढूंढ ही रही थी कि मैं किसी चट्टान नुमा इंसान से टकराई। समझी कि अब्बा हैं। मैंने कई बार पूछा, अब्बा क्या आप हैं यहाँ? लेकिन मुझे कोई जवाब न मिला। जैसे ही मैं खौफज़दा होते हुए अपने बिस्तर की तरफ पलटी तो किसी ने मजबूती से मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया। मेरे मुंह को मजबूती के साथ दबा दिया गया कि मेरी सांस तक भी मुझे लेती हुई महसूस नहीं हो रही थी। मेरी आवाज़ गले में ही कहीं दब के रह गई थी। मैं चीखना चाह रही थी लेकिन मेरे हलक से आवाज़ तक नहीं निकल रही थी। इस खौफ ने मुझे बेजान सा कर दिया। मैं बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो मैंने खुद को एक काली अंधेर नगरी में पाया। ये कमरा बहुत खौफनाक सा मंजर पेश कर रहा था। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। इधर उधर दीवारों पर हाथ मारते हुए मैंने एक बटन दबाया। जैसे ही वो बटन दबाया तो कमरे में मध्यम सी रोशनी हुई जिसमें मुझे सिर्फ अपना आप और अपने इर्द गिर्द पड़ी चीज़ें धुंधली सी दिखाई दे रही थीं। मैं इधर उधर देखने लगी। खौफ के मारे मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। जब मैंने अपनी आंखों के सामने कुर्सी पर बैठे रेयान को देखा मैं खुद में सिमट के रह गई। कांपते हुए जिस्म के साथ, लरसती हुई जुबान के साथ मैंने उससे सवाल किया, मुझे यहाँ क्यों लेके आए हो? मुझे घर जाने दो, खुदा के लिए मुझे घर जाने दो।
پر وہ ظالم صرف انسان میری ایک بات سننے کو تیار نہ تھا۔ خوفناک کہے لگاتا رہا اور ہاتھ پہ ہاتھ مار تالیاں بجاتا رہا۔ کافی دیر تک وہ کمرے میں خوف و ہراس برپا کرتا رہا۔ اس نے میرے ذہن کو اپنی حرکتوں سے مفلوج کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد کمرے میں تیز روشنی ہوئی، ہر چیز صاف صاف دکھائی دینے لگی۔ تبھی ریان کے پیچھے کھڑی مجھے عنایا دکھائی دی، جو چہرے پہ خوفناک سی مسکراہٹ لیے کھڑی تھی، آنکھوں میں شدید نفرت۔ وہ میرے قریب آئی، میرا منہ اپنے ہاتھوں سے نوچتے ہوئے کہنے لگی، تو نے کیا سمجھا کہ میٹرک کا امتحان پاس کر لے گی اور میری اسکول سے چھٹی کروا دے گی؟ تیری وجہ سے میرے گولڈن سال ضائع ہوئے ہیں، صرف ایک تیری وجہ سے۔ اگر تبھی میرے بھائی نے میری بات مان لی ہوتی تو تمہارا پتہ تو کب کا صاف ہو چکا ہوتا، لیکن دیر آئے درست آئے۔ دیر سے ہی صحیح، میرے بھائی نے میری التجا تو سنی، میری بات تو مانی۔ آج میرا بھائی تمہاری وہ حالت کرے گا کہ تم ساری دنیا کے سامنے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ میں نے اپنے بھائی سے جو ڈیمانڈ کی تھی آج وہ پوری ہو جائے گی، اور تسلی سے میں اب اپنی پڑھائی کو کنٹینیو کروں گی۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ میں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو مجھے معاف کر دو، مجھے جانے دو یہاں سے۔ تم بھی ایک لڑکی ہو، عزت رکھتی ہو، تم اچھی طرح سے جانتی ہو کہ ایک جوان لڑکی کی عزت اس کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ میں نے آخر تمہارا بگاڑا کیا ہے؟ کیوں میرے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہو؟ میرے پوچھنے پہ وہ کہا لگا کے ہنسی اور کہنے لگی، تم جیسی غریب کم ظرف لڑکی میرا بگاڑ بھی کہہ سکتی ہے؟ مجھے بس تمہاری شکل سے، تمہاری کامیابی سے نفرت ہے۔ میں اس اسکول میں جاگیردار کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی نہیں پہچانی جاتی تھی، اور تم ایک کم ظرف مزاری کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی ہر ایک کی پہچان میں تھی۔ سب لوگ تمہارا نام تک جانتے تھے اور مجھے کوئی پوچھتا بھی نہیں تھا۔ ہر کوئی تمہاری کامیابی کے نعرے لگاتا اور میری طرف کوئی دیکھتا ہی نہیں تھا۔ تمہاری وجہ سے مجھے کئی دفعہ ٹیچر سے ڈانٹ سننے کو ملی، نیچا دکھایا گیا مجھے، لیکن اب میں سارے سوالوں کا جواب اپنے بھائی سے لوں گی۔ میرے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہوتا رہا؟ اس کی سزا اب تمہیں مل کے ہی رہے گی۔ اتنا کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ ریان میری طرف کسی چیل کی طرح اپنے پنجے پھیلائے کھڑا تھا۔ میں نے ریان سے التجا کی، گڑ گڑائی، اپنی عزت کی بھیک مانگی، مگر اس نے میری ایک نہ سنی۔ پلک جھپکنے میں اس نے میری عزت کو تار تار کر کے رکھ دیا، میرے وجود کو میرے اندر ہی کہیں دفن کر دیا تھا۔ وہ بار بار اپنی ہوس مجھ سے مٹتا رہا، اپنی ہوس اور تمنا میرے وجود سے پوری کرتا رہا، اور میں کسی بے جان لاش کی طرح اس کے آگے بچھی رہی۔ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی میں اپنا آپ اس سے چھڑوا نہیں پائی تھی۔ اتنا بڑا دھوکہ، اتنا بڑا ظلم، یہ سوچتے ہوئے میرے دماغ کی نسیں پھٹنے کو تھیں۔ میں نیم بے ہوشی میں تھی، مجھے لا کر کہیں پھینک دیا گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو دن چڑھ چکا تھا۔ میرے ماں باپ سر جھکائے میرے ارد گرد بیٹھے تھے، جو میری چیخ و پکار سن کر زاروں قطار رو رہے تھے۔ میری حالت سے، میری باتوں سے میرے باپ کو سب معلوم ہو چکا تھا۔ جاگیردار کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹانے پہ میرے باپ کو پنچایت میں گھسیٹا گیا۔ میری عزت کو ایک دفعہ پھر سے پنچایت میں رسوا کیا گیا۔ میرے نہ کردہ گناہوں کی سزا میرے باپ کو، میری ماں کو بھی بھگتنی پڑی، اور ہمیں گاؤں سے بدر کر دیا گیا۔ پنچایت جاگیردار کے دباؤ میں تھی، اور دباؤ میں رہتے ہوئے وہی فیصلہ سنایا جو کہ جاگیردار چاہتا تھا۔ اس بات کا مجھے بے حد افسوس تھا کہ ہمارے ساتھ انصاف کا معاملہ نہیں کیا گیا۔ میں بری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ وہی شیطانی مسکراہٹ لیے وہ میرے سامنے کھڑا تھا، اور میں اسے کچھ بھی نہیں کہہ پا رہی تھی۔ میں اس حالت میں نہیں تھی کہ میں اسے کچھ کہہ پاتی۔ جی تو چاہتا تھا کہ میں اس کا منہ نوچ لوں، وہ آنکھیں، وہ ہاتھ توڑ دوں جنہوں نے میری عزت کو پامال کیا تھا، لیکن میری غربت مجھے لے ڈوبی۔ میرے ابا کا جھکا سر میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ میں اپنے ماں باپ کو لے کے چلی گئی۔ اماں، ابا اور میں اپنی خالہ کے گاؤں چلے گئے۔ کچھ عرصہ ہم وہیں رکے۔ وہاں رہ کر مجھے سنبھلنے میں بہت وقت لگا۔ میں اس واقعے کو دل و دماغ سے جھٹلا ہی نہیں پا رہی تھی۔ میں نہیں بھلا پا رہی تھی کہ اس رات میرے ساتھ کیا ظلم ہوا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ چھوڑو مجھے، میں کہتی ہوں چھوڑ دو مجھے، خدا کے لیے مجھ پہ رحم کھاؤ، ترس کھاؤ۔ نہیں نہیں، مت کرو اماں، اماں مجھے بچاؤ۔ فجر میری بچی، ہوش میں آؤ میری بچی، میں تمہارے پاس ہی ہوں۔ پانی کے چھینٹے مارتے اماں مجھے ہوش میں لے کے آئی۔ میں ہوش میں آ کے ابھی تک اسی تکلیف سے گزر رہی تھی۔ یہ خواب میری زندگی کا وہ خوفناک لمحہ تھا جس نے میری زندگی کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ اتنے سال گزر جانے کے بعد بھی یہ خواب میری جان نہیں چھوڑتا تھا۔ کئی سالوں سے میں سکون کی نیند نہیں سو پائی تھی۔ اس خواب نے مجھے اس قدر خوفزدہ کر دیا کہ آنکھیں بند کرتے بھی میں 100 دفعہ سوچتی۔ نیند کی میڈیسن لینے کے بعد بھی میرا دماغ جاگتا رہتا، اور مجھے اس بات کا خوف رہتا کہ اگر میں کہیں گہری نیند سو گئی تو یہ خواب مجھے تڑپا کے رکھ دے گا۔ میرے ساتھ ہوا وہ ظلم مجھے ایک پل کے لیے بھی سکون سے نہیں رہنے دیتا تھا۔ میری زندگی بے ترتیب سی ہو کے رہ گئی تھی۔ اماں مجھے بہت سمجھاتی، 2 سال گزر گئے، اب اس ٹراما سے تم باہر آ جاؤ، لیکن میں کیا کرتی؟ لاکھ چاہنے پر بھی میں اس صدمے سے باہر نہیں نکل رہی تھی۔ میں خود کو بہت کمزور، بہت بے بس اور لاچار محسوس کرتی۔ جب میں اپنی گزری ہوئی زندگی کے بارے میں سوچتی کہ کوئی کیسے کسی کی زندگی کے ساتھ کھیل سکتا ہے، کوئی کیسے کسی کو اس قدر تکلیف پہنچا سکتا ہے، کوئی کیسے کسی پہ اتنا ظلم ڈھا کے سکون کی نیند سو سکتا ہے، بس یہی سوال دن رات میرے دماغ میں چلتے رہتے۔
میں نے بھی اپنی جنگ لڑنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ بہت پریشان تھی لیکن میں نے ہمت نہ ہاری۔ راتوں کی نیندیں میری اڑ چکی تھی لیکن میں اپنا مستقبل سنوارنے میں پورا دن لگا دیتی۔ رات چاہے میں سکون کی نیند نہیں سوتی تھی لیکن دن میں سارا اپنے مستقبل کو روشن کرنے میں گزارتی۔ میں جانتی تھی آج نہیں تو کل میں ایک ایسے مقام پہ پہنچ جاؤں گی کہ میرے ساتھ کیا گیا ظلم، میرے ساتھ ہوئی ہر زیادتی کا بدلہ میرا خدا ضرور لے گا۔ پانی کی چھینٹیں مارتے ہوئے اماں مجھے ہوش میں لے کے آئی تھی۔ میں ہوش میں آ کے بھی ابھی تک کسی تکلیف سے گزر رہی تھی۔ یہ خواب میری زندگی کا وہ خوفناک لمحہ تھا جس نے میری زندگی کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ اتنے سال گزر جانے کے بعد بھی یہ خواب میری جان نہیں چھوڑتا تھا۔ کئی سالوں سے میں سکون کی نیند نہیں سو پائی تھی۔ اس خواب نے مجھے اس قدر خوفزدہ کر دیا کہ آنکھ بند کرتے بھی میں 100 دفعہ سوچتی تھی۔ نیند کی میڈیسن دینے کے بعد بھی میرا دماغ جاگتا رہتا اور مجھے اس بات کا خوف رہتا کہ اگر میں کہیں گہری نیند سو گئی تو یہ خواب مجھے تڑپا کے رکھ دے گا۔ میرے ساتھ ہوا وہ ظلم مجھے ایک پل کے لیے بھی سکون میں نہیں رہنے دیتا تھا۔ میری زندگی بے ترتیب سی ہو کے رہ گئی تھی۔ اماں مجھے بہت سمجھاتی، 2 سال گزر گئے، اب اس ٹراما سے تم باہر آ جاؤ، لیکن میں کیا کرتی؟ لاکھ چاہنے پہ بھی میں اس صدمے سے باہر نہیں نکل پا رہی تھی۔ میں خود کو بہت کمزور، بے بس اور لاچار محسوس کرتی۔ جب میں اپنی گزری ہوئی زندگی کے بارے میں سوچتی، کوئی کیسے کسی کی زندگی کے ساتھ کھیل سکتا ہے، کوئی کیسے کسی کو اس قدر تکلیف پہنچا سکتا ہے، کوئی کیسے کسی پہ اتنا ظلم ڈھا کے سکون کی نیند سو سکتا ہے، بس یہی سوال دن رات میرے دماغ میں چلتے رہتے ہیں۔ میں نے بھی اپنی جنگ لڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ بہت پریشان تھی لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ راتوں کی نیندیں میری اڑ چکی تھی لیکن میں اپنا مستقبل سنوارنے میں پورا دن لگا دیتی۔ رات چاہے میں سکون کی نیند نہیں سوتی تھی لیکن دن میں سارا اپنے مستقبل کو روشن کرنے میں گزارتی۔ میں جانتی تھی کہ آج نہیں تو کل میں ایک ایسے مقام پہ پہنچ جاؤں گی کہ میرے ساتھ کیا گیا ظلم، میرے ساتھ ہوئی ہر زیادتی کا بدلہ میرا خدا ضرور لے گا، مجھے اس قابل بنائے گا کہ میں اپنے ساتھ کیے گئے ہر ظلم کا بدلہ لے سکوں۔ میں بہت غریب تھی، میرے پاس ماں باپ کی دولت کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا، لیکن اس ظالم دنیا نے مجھ سے میرے باپ کا سایہ تک چھین لیا۔ میرے ساتھ کیے گئے ظلم اور زیادتی کے باوجود میرے ماں باپ کو بھی مجرم قرار دیا گیا اور میرے نہ کردہ گناہوں کی سزا میرے ماں باپ کو بھی ملی۔ ابا اس صدمے سے بیمار رہنے لگے اور آخر کار ہمیں چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے چلے گئے۔ ابا کے گزر جانے کے بعد میرا اماں کے سوا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ خالہ کے سمجھانے پر میں نے خود کو اسٹرانگ کیا اور اپنا مستقبل سنوارنے کی بھرپور کوشش میں لگ گئی۔ میں اماں کو لے کے شہر میں آ گئی، ایک کمرے کا مکان لیا، دن رات ایک کر دی، کام کرنے میں اور پڑھنے میں۔ میں نے وکالت میں داخلہ لیا۔ اب میں اس جگہ پہنچنا چاہتی تھی جہاں میں انصاف کی آواز بن سکتی۔ میں نے خود کو اس مقام تک لے کے جانا تھا۔ سفر بہت لمبا اور کٹھن تھا لیکن ناممکن نہیں تھا۔ میں کوشش کرتی رہی، سارا دن میں اپنی پڑھائی میں جتی رہتی اور رات ایک مال پہ سیلز گرل کی جاب کرتی جس سے میں اپنے گھر کا گزر بسر کرتی اور گھر کا کرایہ وغیرہ ادا کرتی۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور میری کامیابی کی منزلیں بھی تیزی سے میرے قریب چلی جا رہی تھی۔ آخر کار کچھ عرصہ گزرا تو خدا تعالیٰ نے مجھے اس مقام پہ پہنچا ہی دیا جہاں میں جانا چاہتی تھی۔ آج میں اس مقام پہ تھی جہاں انصاف کو ترازو میں تولا جاتا تھا۔ سامنے رکھا ترازو اس بات کی گواہی تھا کہ مجھے کوئی بھی فیصلہ کرنا ہے تو خدا کو حاضر ناظر جان کے کرنا ہوگا۔ میں اپنی آواز کو دنیا کے لیے وہ آواز بنانا چاہتی تھی کہ ہر مظلوم بنا کسی شک و شبے کے میری عدالت میں آ کے اپنا فیصلہ کرواتا۔ میں اپنی عدالت کو ایسا بنانا چاہتی تھی کہ جہاں ہر فیصلہ انصاف سے، ایمانداری سے کیا جاتا۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ آج عدالت میں میرا پہلا دن تھا۔ میں اپنی ماں کی دعائیں لیتی ہوئی اپنی راہ پہ نکلی تھی۔ کچھ ہی سفر طے کرنے کے بعد میں عدالت پہنچی تو سب سے پہلا کیس قتل کا اور کرپشن کا سامنے رکھا گیا۔ میں اس کیس کی فائل سٹڈی کر رہی تھی کہ تبھی کٹہرے میں ایک مجرم کو لا کے کھڑا کیا گیا۔ میں نے نظریں اٹھا کے نہیں دیکھا تھا، ابھی میں فائل ہی چیک کر رہی تھی کہ ایک عورت کے چیخنے، چلانے کی، رونے کی آواز میرے کانوں میں پڑی۔ جیسے ہی میں نے نظریں اٹھا کے دیکھا تو ایک عورت بری طرح سے رو رہی تھی اور کٹہرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ جج صاحبہ اس کو سخت سے سخت سزا دیجیے گا، اس نے میرے شوہر کا قتل کیا ہے، ہماری ساری جائیداد دھوکے سے اپنے نام کروا لی، میرے بچوں کو یتیم کر دیا، اس کو بالکل بھی نہ چھوڑیے گا، آپ کو خدا اور رسول کا واسطہ ہے، انصاف کیجیے گا، جج صاحبہ میری فریاد سن لیجیے گا۔ اتنا کہتے ہوئے وہ اچانک سے زمین پہ گری اور گرتے ہی بے ہوش ہو گئی۔ میں نے اسے فوراً ہاسپٹل لے جانے کا آرڈر دیا اور جیسے ہی نظر گھما کے مجرم کی طرف دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے، پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ جتنا میں اسے دیکھ کے حیران تھی اس سے کہیں زیادہ وہ مجھے دیکھ کے پریشان تھا۔ اسے تو کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ جج کی سیٹ پہ کبھی اسے میں ملوں گی۔ وہ مجھے پہچان گیا تھا، وہ یہ سمجھ گیا تھا کہ یہ تو وہی لڑکی ہے جس کے ساتھ آج سے کئی سال پہلے اس نے ظلم کمایا تھا، یعنی کہ میں۔ آج بھی اس کا باپ اپنے دباؤ سے اپنے بیٹے کو چھڑوانے کی بھرپور کوشش میں لگا ہوا تھا، لیکن میں اسے کسی صورت بھی آزاد کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ میرا پہلا کیس تھا اور پہلا ہی کیس میرے دشمن کا تھا۔
ریان کی شکل میں ساری زندگی نہیں بھلا سکتی۔ اس کی شکل میرے سامنے آئی تو مجھ پہ غشی طاری ہو گئی۔ اس کا دیا گیا زخم تازہ ہو گیا۔ پہلے تو وہ خواب میں تازہ ہوا کرتا تھا، لیکن آج اسے اپنی آنکھوں کے سامنے صحیح سلامت دیکھ میرا جی چاہتا تھا کہ آج میں اس کا منہ نوچ لوں۔ آج تو میں اس قابل بھی تھی کہ اس کا منہ نوچ لیتی تو کوئی مجھے ہاتھ تک نہیں لگا سکتا تھا، پر میں عقل سے کام لینا چاہتی تھی، ہوش میں آ کے کام کرنا چاہتی تھی، نہ کہ جوش میں۔ میں نے خود کو سنبھالا، اپنی طبیعت خراب ہونے کا کہا اور اس کیس کو کچھ دن کے لیے روک دیا۔ تاریخ دی اور عدالت سے چلی گئی۔ ریان پولیس کی حراست میں تھا۔ میں جیسے ہی عدالت سے باہر نکلی تو میرا سامنا جاگیردار سے ہوا، جو اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتا ہوا میری طرف بڑھ رہا تھا۔ آج مجھ میں اتنی ہمت تھی کہ میں اس کے آگے سر اٹھا کے اس کی نظروں میں نظریں ملا کے بات کر سکتی تھی۔ آج اس کی یہ غنڈہ گردی مجھے بالکل بھی دبا نہیں سکتی تھی، نہ ہی میں اس کی اس غنڈہ گردی سے ڈرتی تھی۔ وہ مجھ سے بات کرنا چاہتا تھا اور میں بنا بات کیے اپنی گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ سرکاری گاڑی تھی۔ مجھے گھر میں سیفلی پہنچانے کے لیے ڈرائیور کو بھیجا گیا۔ میں نے ڈرائیور سے کہا کہ مجھے اس وقت اس عورت کے پاس لے جاؤ جسے ابھی ابھی ہاسپٹل پہنچایا گیا ہے۔ ڈرائیور مجھے ہاسپٹل لے گیا۔ جاگیردار اور اس کا بیٹا اس انتظار میں رہے کہ شاید میں دباؤ میں آ کے خوف زدہ ہو کے ان کی بات سن لوں گی، مگر اب وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ کل وقت کا پہیہ ان کے ہاتھ میں تھا اور آج پورا وقت ہی میرے ہاتھ میں تھا۔ جیسے ہی میں ہاسپٹل پہنچی تو میں نے کوثر سے ملنے کے لیے ڈاکٹر کی پرمیشن لی۔ کوثر مجھے ہاسپٹل میں دیکھ کے پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ بی بی جی، خدا کے لیے مجھے انصاف دیں۔ بی بی جی، اس بندے نے میرا شوہر مجھ سے چھین لیا، میرے بچوں کو یتیم کر دیا، ہماری ساری جائیداد ہڑپ کے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ ہم کمزور تھے، اس لیے یہ طاقتور انسان ہم پہ حاوی ہو گیا، لیکن آپ تو اس سے بھی کہیں زیادہ طاقتور ہیں۔ خدا کے لیے فیصلہ صحیح سنائیے گا، سچائی کا ساتھ دیجیے گا۔ وہ گڑ گڑا کے میری منتیں کر رہی تھی۔ میں نے اسے اٹھایا، اپنے سینے سے لگاتے ہوئے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا، تم بالکل بھی پریشان نہ ہو، کوئی انسان کمزور نہیں ہوتا، وقت کمزور ہوتا ہے۔ ایک دفعہ میں بھی اسی جگہ پہ کھڑی تھی جس جگہ تم کھڑی ہو، میں بھی تم جتنی ہی کمزور تھی، لیکن میں نے دنیا سے، دنیا کے دیے ہوئے زخموں اور ظلموں کا مقابلہ کیا اور خود کو اس قدر مضبوط بنایا کہ آج وہی لوگ مجرم بنے میرے کٹہرے میں کھڑے ہیں، اور خدا تعالیٰ نے فیصلہ میرے ہاتھ میں رکھا ہے۔ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں، تم سے کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں ہوگی، گواہوں کے مطابق ہی فیصلہ ہوگا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، میں جانتی ہوں جاگیردار اور اس کا بیٹا ریان بہت خطرناک لوگ ہیں، وہ تمہیں اور تمہارے بچوں کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ میرے گھر میں رہو، میری کسٹڈی میں، تاکہ تمہارا کیس کا فیصلہ کرنے میں مجھے کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں تمہارے لیے اچھے سے اچھا وکیل ہائر کروں گی جو تمہارا کیس لڑے گا اور فیصلہ میرے ہاتھ میں آئے گا۔ اس نے میری بات سنی اور فوراً سے میرے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ میں نے اس کے بچوں کو اپنے ہمراہ لیا اور گھر پہنچ گئی۔ گورنمنٹ کی طرف سے مجھے بہت عالیشان کوٹھی ملی ہوئی تھی، میں نے اسی میں ان بچوں کو اور کوثر کو بھی پناہ دی۔ اماں نے ان کا بہت خیال رکھا، اس کے آنسو صاف کیا اور اسے ایک ماں کی طرح تسلیاں دی۔ میری ساری کہانی اماں نے کھول کے اسے بتائی۔ ایسا پہلی دفعہ ہوا تھا کہ میرے سامنے میرے ماضی کا ذکر ہو رہا تھا اور میری آنکھیں بالکل خشک تھیں۔ میری آنکھوں سے آج ایک بھی آنسو نہیں نکلا تھا۔ اب مجھے انتظار تھا تو صرف اس بات کا کہ کس طرح انتقام لیا جائے۔ میں چاہتی تھی کہ قانون کو ہاتھ میں لیے بغیر اسے اس کے انجام تک پہنچایا جائے، اس لیے میں نے ہر طرح کا زور لگا کے اس کی ساری انفارمیشن حاصل کر لی تھی، ہر طرح کا ثبوت حاصل کر لیا تھا۔ اب چاہے کچھ بھی ہو جاتا، جاگیردار کتنا بھی زور لگا لیتا، وہ اپنے بیٹے کو پھانسی کے پھندے سے نہیں بچا سکتا تھا۔ میں نے کیس ہی ایسا تیار کروایا کہ وہ چاہ کے بھی اپنے بچے کو پھانسی سے نہیں بچا سکتا تھا۔ آخر کار وہ دن آ گیا جب تاریخ پر آج ریان کو میرا سامنا کرنا تھا۔ میں ہمت کرتے ہوئے اپنی سیٹ پہ آ بیٹھی۔ وہ آج بھی اپنے چہرے پہ وہی خوفناک سی سنسنی خیز مسکراہٹ لیے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ شاید وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اس دن کی طرح آج بھی گھبراہٹ سے میں اس سیٹ سے اٹھ کے چلی جاؤں گی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی دی گئی چوٹوں نے مجھے کس قدر ٹھوس بنا دیا، مجھے کس قدر مضبوطی دے دی۔ آج تو چاہے اس کا باپ بھی آ جاتا، میں اپنی سیٹ سے، اپنی جگہ سے کبھی نہ اٹھتی۔ دیکھتے ہی دیکھتے پوری عدالت کیس کے لیے تیار ہو گئی۔ دونوں طرف سے وکلا نے اپنی اپنی بات کو لے کے جرا کی، لیکن عدالت تو ثبوت مانگتی ہے۔ ثبوت ریان کے وکیل کے پاس کوئی بھی نہیں تھا، وہ تو مجھے پیسے کھلانے کے چکر میں کیس جیتنا چاہتا تھا۔ مجھے پیسوں کی آفر کی گئی، فون پہ فون کروائے گئے، دھمکیاں دی گئیں، لیکن میں نے کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر ریان کو اس کے انجام تک پہنچانا تھا۔ مسئلہ صرف کوثر کا نہیں تھا، مجھ جیسی اور کوثر جیسی کئی لڑکیاں جن کی زندگی اس نے برباد کی تھی، کسی کا شوہر چھین کے، کسی کا پیسہ چھین کے اور کسی کی عزت چھین کے۔ وہ کسی صورت بھی اس معاشرے کے لیے ایک اچھا انسان نہیں تھا۔ اگر وہ زندہ رہتا تو اس معاشرے کو، اس میں بسنے والی ہر بیٹی کو اسے ہمیشہ خطرہ رہتا۔ کوئی بھی لڑکی سر اٹھا کے کھلی فضا میں سانس نہیں لے سکتی تھی۔ وہ اس معاشرے کے لیے گند تھا اور میں اس گند کو جڑ سے ختم کرنا چاہتی تھی۔ غلطی صرف ریان کی ہی نہیں تھی،
غلطی جاگیردار کی بھی تھی۔ میں چاہتی تھی جاگیردار کو ایسی سزا سنائی جائے کہ وہ دوبارہ کبھی غلط فیصلہ کرنے یا کروانے کی طاقت ہی نہ رکھے۔ میں اسے اسی طرح مجبور کر دینا چاہتی تھی جس طرح میرا باپ پنچایت میں سر جھکائے مجبور کھڑا تھا۔ تاریخ پر تاریخ ٹلتی رہی۔ آخر کار آج فائنل فیصلے کا دن تھا۔ آج ریان کو یا تو باعزت بری کرنے کا حکم دیا جاتا یا پھر سزائے موت سنائی جاتی۔ میں اپنے خدا سے مسلسل انصاف کی دعا کر رہی تھی کہ اے باری تعالیٰ، میرے ہاتھوں سے کوئی غلط فیصلہ نہ ہو۔ جو سچ ہے، جو حقیقت ہے، سب وہ میرے پاس میرے سامنے آئے اور میرے ہاتھوں سے انصاف ہو، سچائی پر مبنی فیصلہ ہو، اور آخرکار وہی ہوا۔ گواہوں اور ثبوتوں کی بنا پہ ریان کو پھانسی کی سزا سنائی گئی اور اس کی جائیداد ضبط کرنے کا حکم دیا گیا۔ کوثر کی آواز اٹھانے سے اور بھی کئی لوگ، کئی گھرانے جو ریان اور اس کے باپ کے ستائے ہوئے تھے، سڑکوں پہ نکل آئے۔ اب ریان کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا تھا۔ میں نے اپنا فرض ادا کیا، کوثر سے کیا وعدہ پورا کیا اور ریان کو موت کی سزا سنائی۔ اپنے جوان بیٹے کی موت کی خبر سن جاگیردار کی کمر ٹوٹ گئی۔ وہ چیختا چلاتا رہا، بھیک مانگتا رہا کہ اسے عمر قید دے دو، کم از کم میری آنکھوں کے سامنے زندہ تو رہے گا۔ سزائے موت مت سناؤ، مگر میرا فیصلہ اٹل تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ اس سے میرا اپنا ذاتی بدلہ تھا۔ ہاں، میں نے ان سب لڑکیوں کے لیے آسانی ضرور پیدا کر دی تھی جو اس کے شر کی وجہ سے گھروں میں قید ہو کے رہ گئی تھی۔ جاگیردار میرے سامنے گھٹنے ٹیکنے پہ مسلسل رحم کی بھیک مانگ رہا تھا۔ میں اپنی سیٹ سے اٹھی، اس کے قریب آئی اور آ کے کہا، مجھے پہچانا ہے؟ اس نے نظریں اٹھا کے میری طرف دیکھا۔ میں نے کہا، میرا نام فجر ہے، فجر سلطان۔ آج جس حالت میں آپ ہیں، آج سے کچھ سال پہلے میرے ابا اسی حالت میں تھے، لیکن میرے ابا کی کسی ایک نے نہیں سنی، کیونکہ تب تمہارا راج چلتا تھا۔ آج خود کو دیکھو، تم میرے باپ کی جگہ ہو اور میں تمہاری جگہ پر۔ فرق صرف اتنا ہے کہ تم نے اپنے بچے کو بچانے کی خاطر تہمتیں لگا کے مجھے گنہگار ثابت کیا، اور میں نے انصاف کے زمرے میں رہ کے تمہارے بیٹے کو سزائے موت کا فیصلہ سنایا۔ آج ریان اس دنیا میں نہیں۔ جاگیردار اپنے جوان بیٹے کی موت سے پاگل ہو گیا ہے۔ میری شادی ہو گئی، کوثر، اس کے بچے آج بھی میری ماں کے ساتھ ہیں، جن کی کفالت کا ذمہ میرا ہے۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں۔ آپ کو اپنی کہانی سنانے کا صرف یہ مقصد ہے کہ انسان کی زندگی میں بہت سے معاملات ایسے ہو گزرتے ہیں جن کے بعد وہ ہمت ہار جاتا ہے، لیکن میری اپنی سب بہنوں سے یہی نصیحت ہے کہ زندگی کیسے بھی زخم دے، لیکن کبھی بھی زندگی کے آگے ہار مت مانو۔ ہمت کرو، خود کو اس مقام پہ لے کے جاؤ جہاں دنیا تمہیں دیکھنا ہی نہیں چاہتی۔ امید کرتی ہوں اس کہانی سے آپ کے اندر ہمت کا جذبہ پیدا ہوگا۔